إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. حضرات، ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے آپ کے روبرو سورہ فصلت کی ایک آیت تلاوت کی ہے. اللہ تبارک و تعالی نے اس آیت میں ارشاد فرمایا کہ ومن احسن قولا ممن دعا الى اللہ، اس شخص سے اچھی بات اور کس کی ہو سکتی ہے جو لوگوں کو اللہ کی طرف بلائے، وعمل صالحا، اور خود اپنی ذات میں وہ نیک عمل کرے. وقال اننی من المسلمین، اور کہے کہ یقیناً میں مسلمان ہوں. یہ آیت ترجمے سے آپ نے ملاحظہ کیا کہ دعوت اللہ کی اہمیت اور فضیلت سے بحث کرتی ہے، اور اس آیت میں کہا جا رہا ہے کہ اس زمین پر اللہ کی طرف بلانے اور دعوت و تبلیغ سے بڑا، اس سے زیادہ کوئی اہم کام نہیں ہے. مفسرین میں سے علامہ ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ نے اور دوسرے بعض مفسرین نے ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا اور دوسرے مفسرین سلف سے اس آیت کی تفسیر میں یہ بات نقل کی ہے کہ ومن احسن قولا ممن دعا الى اللہ، کہ اس شخص سے اچھی بات کس کی ہو سکتی ہے جو اللہ کی طرف بلائے. کہا کہ اس سے مراد مؤذن ہے، اس سے مراد مؤذنین ہیں جو لوگوں کو دن میں پانچ وقت اللہ اکبر کی اپنی صداؤں کے ساتھ نماز کی طرف بلاتے ہیں. اس طرح گویا یہ آیت جہاں دعات اور مبلغین کی فضیلت پر دلالت کر رہی ہے، وہیں یہ آیت اذان اور مؤذنین کی فضیلت پہ بھی دلالت کر رہی ہے. اللہ نے کہا کہ اس زمین پر سب سے اچھے لوگ، فضیلت والے لوگ، رتبے والے جو لوگ ہیں، ان میں اللہ کی طرف بلانے والے، نمازوں کی طرف بلانے والے مؤذنین بھی شامل ہیں. حضرات، آج کا میرا خطبہ اسی عبادت اذان سے متعلق ہے. بہت سارے احکام ہیں، بہت سارے مسائل ہیں، بہت ساری فضیلتیں ہیں جو اذان سے متعلق ہیں. اکثر باتیں ہمیں معلوم ہوگی، لیکن پھر بھی ہم دیکھتے ہیں کہ اذان کے سلسلے میں شریعت کی دی گئی تعلیمات کا پاس و لحاظ بہت سارے لوگوں کے پاس پایا نہیں جاتا ہے. اس لیے بطور تذکیر اور یاد دہانی کچھ باتیں کتاب و سنت کی روشنی میں عبادت اذان کے سلسلے میں ہم عرض کیے دیتے ہیں. یاد رکھیے کہ اذان کی یہ عبادت بڑی اہمیت کی حامل ہے. مضمون کے اعتبار سے اگر دیکھا جائے نا، پرانی مجید میں سب سے زیادہ جو مضمون آیا ہے بکثرت تکرار کے ساتھ، جس مضمون کو آسمان سے آنے والی وحی نے بار بار دہرایا ہے، مفسرین کہتے ہیں کہ وہ تین باتیں ہیں: توحید، رسالت اور آخرت. یہ پرانی مجید میں سب سے زیادہ آیا ہوا مضمون ہے. یہ ایک اللہ کی وحدانیت کے، ایک اللہ وہی عبادت کا مستحق ہے، اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ کیا جائے. دوسرا مضمون ہے رسالت،
کہ بندوں کو اللہ سے جوڑنے والی شخصیتیں رسولوں کی ہیں، پیغمبروں کی ہیں، انبیاء کی ہیں، انبیاء پہ ایمان لانا ضروری ہے. تیسرا مضمون ہے آخرت، کہ انسانوں یہ دنیا یہ تمہارا اصل ٹھکانہ نہیں، اصل زندگی وہ ہے جو اس کے بعد آنے والی ہے اور جسے آخرت کہا جاتا ہے. اس اعتبار سے اگر دیکھا جائے تو اذان کی اہمیت اس حیثیت سے اجاگر ہوتی ہے، قرآن میں یہ جو تین مضمون بکثرت آئے ہیں اذان انہی تین مضامین پر مشتمل ہے. اذان میں بھی توحید ہے، رسالت ہے، آخرت ہے، اور توحید اور رسالت اور آخرت کے بعد جو ام العبادات ہے، رأس العبادات، نماز کا تذکرہ ہے. توحید جب مؤذن اللہ اکبر اللہ اکبر کہتا ہے، اشہد ان لا الہ الا اللہ کہتا ہے، اس میں توحید ہے. رسالت جب مؤذن اشہد ان محمد رسول اللہ کہتا ہے تو اس میں جو ہے رسالت کا تذکرہ ہے. آخرت کا تذکرہ کہاں اذان میں؟ جب مؤذن کہتا ہے حی علی الفلاح، حی علی الفلاح، آؤ کامیابی کی طرف، آؤ کامیابی کی طرف، تو ظاہر بات ہے کہ کامیابی سے آخرت کی کامیابی مراد ہے. اس اعتبار سے حی علی الفلاح میں تصور آخرت ہے. تو قرآن میں جو مضمون سب سے زیادہ آیا ہوا ہے، اذان کے کلمات بھی اسی مضمون پر مشتمل ہیں، توحید، رسالت اور آخرت. اور اس کے بعد عملی زندگی میں سب سے اہم نماز ہے، تو حی علی الصلاح کہہ کر نماز کی طرف بلایا گیا ہے. حضرات، اذان یہ اعلان توحید ہے، یہ رب العالمین کی کبریائی کا اعلان ہے، یہ نماز کے وقت کے داخل ہونے کا اعلان ہے. لوگ جو اپنے گھروں میں مشغول ہیں، تجارت میں مصروف ہیں، کاروبار میں مشغول ہیں، کوئی آرام کر رہا ہے، کوئی سویا ہوا ہے، زندگی کے چمیلوں میں ہم مصروف رہتے ہیں، تو ایک مؤذن حی علی الصلاح اور حی علی الفلاح کہہ کر ہم سب کو اللہ رب العالمین کی عظمت و کبریائی کا واسطہ دے کر توحید کی طرف بلاتا ہے، نماز کی طرف بلاتا ہے اور مسجد کی طرف بلاتا ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں نماز گرچہ مکے میں فرض ہو گئی، لیکن مکے میں با جماعت نماز کا اہتمام نہیں تھا، اس لیے کہ وہاں ممکن بھی نہ تھی یہ بات. اس لیے اذان مکے میں نہ ہوئی، اذان کا حکم مدینے میں آیا. جب ہجرت کر کے مدینہ آئے آپ اور نماز کی کو با جماعت شکل دی گئی، جماعت کے ساتھ نماز پڑھنے کو ضروری قرار دیا گیا اور جماعت کے ساتھ نماز ہونے لگی، تو صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کے ساتھ پیارے نبی نے مشورہ کیا کہ وقت صلاۃ، نماز کے اوقات کے داخل ہونے کے سلسلے میں ہم کیا تدبیر اختیار کریں. کسی نے کہا کہ اللہ کے نبی ایسا کرتے ہیں، جب نماز کا وقت داخل ہوتا ہے نا، اس وقت مسجد کے سامنے جھنڈا گاڑ دیتے ہیں، اس جھنڈے کو دیکھ کے لوگ سمجھ جائیں کہ نماز کا وقت شروع ہو چکا ہے، داخل ہو چکا ہے. دوسرے بات صحابہ نے کہا، نہیں اے اللہ کے نبی، ایسا کرتے ہیں کہ ناقوس بجاتے ہیں. ناقوس یعنی لوہے، ایک لوہا ہوتا ہے، اس پر لکڑی سے مارا جاتا ہے جیسے گھنٹہ مارتے ہیں. پیارے نبی نے کہا، یہ تو نصارہ بجایا کرتے ہیں. دوسرے بات صحابہ نے کہا، اے اللہ کے نبی، پنگی بجاتے ہیں، پنگی بجا کر لوگوں کو بتائیں گے کہ نماز کا وقت آ چکا ہے. پیارے نبی نے کہا کہ پنگی بجانا یہ یہود کا طریقہ ہے. الغرض مشورہ ہوا اور کسی حتمی نتیجے تک بات نہیں پہنچی تھی. مجلس میں ایک صحابی حضرت عبداللہ بن زید بن عبد ربیع بھی موجود تھے. انہوں نے پیارے نبی کی یہ فکر مندی دیکھی، پیارے نبی کی تڑپ دیکھی کہ آپ لوگوں کو نماز کے لیے اکٹھا کرنے کی تدبیر سوچ رہے ہیں کہ کیا عملی تدبیر ہو. اسی فکر کو لیے حضرت عبداللہ بن زید بن عبد ربیع سوئے. وہ کہتے ہیں، وَإِنِّي لَبَيْنَ نَائِمٍ وَيَقْظَان، زیادہ گہری نیند بھی نہ تھی میری، میں چاہوں تو یہ کہہ سکتا ہوں آدھا جاگا ہوا تھا اور آدھا سویا ہوا تھا. یہ حضرت عبداللہ بن زید بن عبد ربی کہتے ہیں کہ میں نے دیکھا ایک شخص اپنے ہاتھ میں ناقوس لیے آ رہا ہے. میں نے اس سے پوچھا کہ اللہ کے بندے، یہ ناقوس بیچو گے کیا؟ اس نے کہا کہ کیوں. کہا کہ نماز کے لیے بلانا. اس نے کہا، کیا میں تمہیں اس سے بہتر چیز نہ بتاؤں؟ کیا میں تمہیں اس سے بہتر چیز نہ بتاؤں؟ کہا کہ ضرور بتاؤ. تو اس وہ آنے والا فرشتہ تھا اصل میں، اور اس نے عبداللہ بن زید بن عبد ربیہ کو خواب میں پوری اذان سکھائی، پوری اذان. آج جس طرح سے ہم اذان دیتے ہیں نا،
پوری اذان اللہ اکبر اللہ اکبر سے لا الہ الا اللہ تک پوری اذان سکھائی. فرماتے ہیں عبداللہ بن زید بن عبد ربی پھر تھوڑی دیر خاموش رہے رہا وہ شخص, تھوڑی دیر ہٹ گیا مجھ سے, اور پھر تھوڑی دیر کے وقفے کے بعد پھر اس نے اقامت کے کلمات سکھائے. حضرت عبداللہ بن زید بن عبد ربی کہتے ہیں یہ خواب میں نے دیکھا, دوڑا دوڑا پیارے نبی کی خدمت میں آیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ یہ سچا خواب ہے, یہ سچا خواب ہے, یہ سچا خواب ہے, جاؤ بلال سے کہو کہ وہ اذان دیں. فَإِنَّهُ أَنْدَى صَوْتَ مِنْكَ, اس لیے کہ بلال کی آواز تمہاری آواز سے بہت اچھی اونچی ہے. تو حضرت عبداللہ بن زید بن عبد ربی کھڑے ہو کر جو خواب میں انہوں نے دیکھا تھا ایک ایک کلمہ کہتے جاتے تھے. بلال رضی اللہ عنہ وہ کلمہ دہرائے جاتے تھے, اسلامی تاریخ کی پہلی اذان, اسلامی تاریخ کی پہلی اذان حضرت بلال حبشی رضی اللہ عنہ نے دی کہ عبداللہ بن زید بن عبد ربی خواب میں دیکھے ہوئے کلمات القا کر رہے تھے, تلقین کر رہے تھے, اور اسے سن کر بلال حبشی رضی اللہ عنہ بآواز بلند اعلان کر رہے تھے اور اذان دے رہے تھے. حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ, حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ جیسا خواب حضرت عبداللہ بن زید بن عبد ربی نے دیکھا تھا بعینہ ویسا ہی خواب حضرت عمر بھی دیکھ چکے تھے. چونکہ خواب تھا اس لیے وہ نبی کو بتائے نہ تھے. جیسے ہی انہوں نے حضرت بلال کی آواز سنی حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ فوراً اپنے گھر سے اٹھے, چادر گھسیٹتے ہوئے دوڑتے ہوئے مسجد چلے آئے اور پیارے نبی سے کہا اے اللہ کے نبی, اللہ کی قسم جو کلمات یہ سننے کو مل رہے ہیں, بلال جن کلمات کا اعلان کر رہے ہیں بعینہ وہی کلمات میں نے بھی اس سے پہلے خواب میں دیکھے ہیں. اس لیے اہل علم بتاتے ہیں سچے خواب کی علامت, سچے خواب کی جو علامتیں ہیں اس میں سے ایک بڑی علامت یہ ہے کہ ایک ہی خواب کئی لوگ دیکھیں. ایک ہی خواب دو لوگ تین لوگ چار لوگ اگر دیکھتے ہیں تو یہ سچے خواب کی ایک علامت ہوا کرتی ہے. اس طرح سے گویا حدیث تقریری اس کو کہتے ہیں کہ صحابی کا خواب تھا, امتی کا خواب وحی نہیں ہوا کرتا ہے, لیکن چونکہ صحابی کے خواب کی تصدیق پیارے نبی نے فرما دی تو حدیث تقریری ہو گئی ہے, اور یہیں سے اذان کا حکم اسلام میں شروع ہوا. اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کئی مؤذن تھے, عہد نبوت میں کئی صحابہ نے اذان دی. عبداللہ بن ام مکتوم رضی اللہ عنہ اذان دیا کرتے تھے, حضرت ابو محظورہ رضی اللہ عنہ بھی اذان دیا کرتے تھے, لیکن ایک مؤذن رسول کی حیثیت سے, مؤذن رسول ہونے کا لقب, مؤذن رسول ہونے کا اعزاز اگر کسی کو حاصل ہوا وہ بلال حبشی رضی اللہ عنہ کو حاصل ہوا. مدینہ میں بھی جب اذان شروع ہوئی مستقل اذان دینے کے لیے حضرت بلال کا تقرر عمل میں آیا, اور جب 8 ہجری میں مکہ فتح ہوا, تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سرزمین مکہ کی پہلی اذان دینے کے لیے بھی بلال حبشی کا انتخاب کیا اور بلال سے کہا کہ بلال خانہ کعبہ پہ چڑھ جاؤ, کھڑے ہو جاؤ. خانہ کعبہ کو مظاہر شرک سے پاک کرنے کے بعد بلال حبشی رضی اللہ عنہ کو خانہ کعبہ کی دیواروں پہ چڑھایا, اور بلال رضی اللہ عنہ نے مدینے کی طرح مکے کی تاریخ کی پہلی اذان دی. یہ دراصل آپ جانتے ہیں, آپ بلال ہی کو کیوں کھڑا کیا؟ اللہ اکبر کی صدائے توحید لگانے کا یہ اعزاز بلال ہی کو کیوں دیا گیا؟ اس لیے کہ یہی وہ بلال حبشی رضی اللہ عنہ ہیں کہ جب مکے میں اللہ اکبر کہنا اپنی موت کو دعوت دینے کے برابر تھا تب وہ اللہ اکبر کہتے رہے تھے. جب مکے میں اللہ احد کہنا آزمائشوں کو دعوت دینے کے مترادف تھا آغاز اسلام میں, اس وقت بلال حبشی رضی اللہ عنہ اللہ احد کہتے رہے, اور اس جرم میں انہیں مکے کی سنگلاخ چٹانوں پہ گھسیٹا گیا, گرم گرم چٹانیں ان کے سینے پہ رکھی گئیں اور تب بھی وہ اللہ احد کے نعرے لگاتے رہے. پیارے نبی نے کہا جب آزمائش کے ایام میں اللہ احد کے نعرے تم نے لگائے, امن کے ایام میں بھی اللہ احد کا نعرہ لگانے کا حق تمہیں کو پہنچتا ہے. بلال حبشی رضی اللہ عنہ کو آپ نے مدینہ میں بھی
پیارے نبی کے رہنے تک اذان دی اور مکہ فتح ہوا. مکے کی پہلی اذان بھی بلال حبشی رضی اللہ عنہ نے دی. پیارے نبی کا جب انتقال ہوا, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جب وفات ہوئی, پیارے نبی کے انتقال کے بعد حضرت بلال نے اذان دینا ترک کر دیا. اذان دینا ترک کر دیا کیونکہ وہ مؤذن رسول تھے, پیارے نبی کے رہتے ہوئے اذان دیا کرتے تھے. پیارے نبی کے بعد انہوں نے اذان دینا ترک کر دیا, چھوڑ دیا. مورخین لکھتے ہیں ایک بار اس کے بعد انہوں نے اذان دی عہد فاروقی میں, جب عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ شام گئے, بیت المقدس گئے اور وہاں حضرت بلال موجود تھے. لوگوں نے حضرت عمر سے اصرار کر کے کہا, امیر المومنین آپ درخواست کریں, آپ حکم دیں, بلال سے کہیں کہ اذان دیں. تو حضرت عمر کے کہنے پر, ان کی درخواست پر حضرت بلال نے بیت المقدس میں اس وقت اذان دی تھی, اور وہ ایسی اذان تھی مورخین لکھتے ہیں جس اذان کو سن کر سارا شہر رو پڑا تھا. سارا شہر رو پڑا تھا کہ اذان بلالی سن کر, بلالی آواز کو سن کر سارے صحابہ کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی یاد آ گئی, آپ کے دور کی یاد تازہ ہو گئی رضی اللہ عنہ وارضاہ. اس طرح مؤذن رسول ہونے کا اعزاز بلال حبشی رضی اللہ عنہ کو حاصل تھا. حضرات, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اذان کے کلمات جفت کہنے کا حکم دیا, اقامت کے کلمات طاق یعنی ایک ایک مرتبہ, اور یہی آپ کا عمل تھا, یہی آپ کا معمول تھا. لیکن اقامت کے کلمات جفت کہنا, دو دو بار اقامت کہنا, یہ بھی کوئی غلط نہیں ہے. حضرت ابو محذورہ رضی اللہ عنہ کی جو حدیث ابو داؤد وغیرہ میں ہے, اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اقامت کے کلمات حضرت ابو محذورہ کو دو دو مرتبے سکھائے. اس لیے اہل علم نے کہا دوہری اقامت کہنا بھی درست ہے, صحیح ہے, اسے غلط کہنا حدیث رسول کو ٹھکرانا ہے. ہاں, جو معمول تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا, معمول اقامت طاق کہنے کا تھا کہ اذان کے کلمات دو دو مرتبے جفت کہے جائیں گے اور اقامت کے کلمات طاق کہے جائیں گے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں فجر کو لے فجر کی نماز میں دو اذانیں ہوا کرتی تھیں, دو اذانیں. ایک اذان جو فجر صادق طلوع ہونے کے بعد نماز فجر کے لیے ہوتی تھی, اور ایک اذان فجر کاذب میں ہوتی تھی جو سحری کا وقت. یہ دو اذانیں فجر میں ہوا کرتی تھی. پہلی اذان جو فجر کاذب کی ہے, بلال حبشی رضی اللہ عنہ دیا کرتے تھے تاکہ جو تہجد پڑھ رہے ہیں وہ تہجد ختم کرے, سحری کرنا ہے تو جلدی سحری کر لے, یہ بتانے کے لیے کہ اب نماز کا وقت قریب آ چکا ہے. تو فجر کاذب میں ایک اذان ہوتی تھی, اسی لیے آپ حدیث پڑھیں سنیں کہ آپ فرمایا کرتے تھے ان بلالا یؤذن بلیل فکلوا واشربوا حتی یؤذن ابن ام مکتوم. آپ نے کہا کہ لوگو رات میں بلال کی اذان سنو, تو بلال کی اذان سن کے جلدی کھا لو پی لو, مطلب جس کو سحری کرنا ہے وہ جلدی سحری کر لے. کب تک؟ حتی یؤذن ابن ام مکتوم, جب تک کہ عبداللہ بن ام مکتوم کی اذان کی آواز نہ آ جائے. یہ نابینا صحابی تھے. ولا یؤذن حتی یقال اصبحت اصبحت, انہیں کہنا پڑتا تھا کہ عبداللہ بن ام مکتوم دیکھو صبح ہو گئی, صبح ہو گئی, جلدی اذان دے دیجئے. تو فجر کی اذان عبداللہ بن ام مکتوم, نماز کی اذان, اور جو سحری کی اذان فجر کاذب میں وہ بلال حبشی رضی اللہ عنہ دیا کرتے تھے. اس سے ضمن یہ مسئلہ بھی ثابت ہوتا ہے نابینا شخص کو مؤذن بنایا جا سکتا ہے, نابینا شخص کو مؤذن بنایا جا سکتا ہے, نابینا شخص کو مؤذن بنانے کی ذمہ داری دی جا سکتی ہے. اسلام کی تعلیمات کی یہ خصوصیت ہے. معاشرے کے جو معذور افراد ہیں, اسلام ان کو بھی معذور نہیں سمجھتا, ان کو بھی کام پہ لگانا چاہتا ہے. معذور افراد سے بھی اسلام خدمت لیتا ہے سوسائٹی کے لیے, وہ بھی نفع بخش ثابت ہو سکے. حضرات, اذان کا عمل بڑی فضیلت والا عمل ہے, بہت فضیلت والا عمل ہے. یہ بدقسمتی کہیے, یہ ہماری فکر کا زوال کہیے, ہاں, کہ آج مؤذن کون بنتا ہے, مؤذن کسے بناتے ہیں ہم, مؤذن کون بنتا ہے. میں یہ نہیں کہتا کہ سب جگہ ایسا ہو رہا ہے, لیکن بہت ساری جگہ دیکھیے. آج معاف کیجئے, اذان دینے کی اس عبادت کو, اذان دینے کی اس عمل کو ہم نے اتنا گھٹیا عمل سمجھ رکھا ہے. آج مؤذن وہ بنتا ہے بھائی جو ہمارے سماج اور معاشرے کا سب سے ناکارہ فرد ہے,
جس کے پاس کوئی ہنر نہیں، جس کے پاس کوئی کمال نہیں، جسے کچھ آتا نہیں، جاؤ مؤذن بن جاؤ، جاؤ مؤذن بن جاؤ۔ مؤذن اللہ اکبر، یہ اتنا عظیم انسان ہے، یہ اتنا عظیم عہدہ ہے، اتنا عظیم کام ہے، اس کے فضائل سنو، اور پھر ہماری یہ جو سوچ ہے تو ہماری سوچ میں ماتم کرنے کو دل کرتا ہے۔ مؤذن اور امام ہماری نظروں میں سب سے سستے ہیں، مؤذن اور امام ہماری نظروں میں سب سے گھٹیا ہیں، مؤذن اور امام کی ہماری نظروں میں کوئی حیثیت نہیں۔ اور حدیث رسول کیا کہتی ہے؟ اللہ اکبر، مؤذن وہ کام کرتا ہے جو شیطان کے لیے بڑا ہی ناقابل برداشت ہے۔ پیارے نبی فرماتے ہیں، مؤذن جب اذان دیتا ہے، مؤذن جیسے ہی اللہ اکبر کی صدا بلند کرتا ہے، شیطان بھاگتا ہے۔ کیسے بھاگتا ہے؟ کہا وَلَهُ زُرَات، ہوا خارج کرتے ہوئے بھاگتا ہے۔ اذان کی آواز کوڑے کی طرح اس پہ برستی ہے اور ہوا خارج کرتے ہوئے بھاگتا ہے۔ کہاں تک بھاگتا ہے؟ کہا جہاں تک اذان کی آواز پہنچ رہی ہے وہاں تک چلا جاتا ہے۔ یہاں تک کہ جب اذان ختم ہو جاتی ہے پھر لوٹ کے آتا ہے۔ جو لوگ سنت پڑھ رہے ہیں ان کی نمازوں میں وسوسے ڈالتا ہے۔ پھر جب اقامت کہی جاتی ہے تو پھر بھاگ جاتا ہے۔ اقامت کے کلمات بھی، چونکہ اذان ہی کے کلمات ہیں، وہ بھی اس کے لیے ناقابل برداشت ہے۔ تو پتہ چلا اذان جہاں ہوتی ہے وہاں شیطان نہیں ہوتا۔ شیطان اذان کے کو برداشت نہیں کر سکتا، اذان کا متحمل نہیں ہو سکتا شیطان۔ اور حضرات، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، حضرت ابو ہریرہ کی حدیث ہے، بخاری اور مسلم کی حدیث ہے، آپ نے فرمایا اگر لوگوں کو معلوم ہو جائے کہ اذان دینے پر اللہ کے پاس کیا ملے گا اور اللہ کے نزدیک اذان کی کیا اہمیت ہے، آپ نے فرمایا تو پھر ہر نماز میں اذان دینے کے لیے قرآن اندازی ہونے لگے گی، قرآن ڈالنا پڑے گا، لوگ جمع ہو جائیں گے اور ہر کوئی یہ چاہے گا کہ میں اذان دوں گا، میں اذان دوں گا، یہاں تک کہ ان کے درمیان قرآن ڈال کر قرآن جس کے نام نکلے اس کو اذان دینے کا موقع دیا جانا چاہیے۔ کہا اگر لوگوں کو کما کو اندازہ ہو جائے تو اس طرح سے قرآن کی نوبت آ جائے گی۔ اور پھر ایک اور حدیث میں، طبرانی وغیرہ کی روایت ہے، حضرت ابو امامہ راوی ہیں، مؤذن کی دیکھو کیا فضیلت ہے۔ کہا آپ نے فرمایا جو اذان دیتا ہے نا، اس کی اذان کو سن کر جتنے لوگ مسجد آتے ہیں، جتنے لوگ مسجد آتے ہیں، کہا یہ مؤذن جس نے حی علی الصلاۃ کہہ کر کاروباریوں کو مسجد بلایا ہے، گھر میں آرام کرنے والوں کو مسجد بلایا ہے، اس کی آواز کو سن کے جتنے لوگوں نے آج حاضری دی ہے، سب کی نماز کے اجر و ثواب میں یہ مؤذن برابر کا شریک ہے، سب کی نماز کے اجر و ثواب میں برابر کا شریک ہے۔ کیا اعزاز، کتنے بڑے شرف کی بات، اور اس کے اجر و ثواب کے کیا کہنے۔ اور پھر آپ نے یہ بھی فضیلت فرمائی، یغفر لہ مدا صوتی، جہاں تک اس کی آواز جاتی ہے وہاں تک اس کے حق میں بخشش لکھ دی جاتی ہے۔ پھر آپ نے یہ بھی فرمایا کہ جہاں تک مؤذن کی آواز جاتی ہے وہاں تک جتنی مخلوقات ہیں، وہ جاندار ہو، بے جان ہو، چرند ہو، پرند ہو، درخت کے پتے ہو، زمین کے کنکر ہو، ساری کی ساری مخلوقات اس شخص کے حق میں حشر کی عدالت میں گواہ بن کر آئیں گی کہ پروردگارہ یہ وہ بندہ ہے جو دنیا میں اذان دیا کرتا تھا، جو دن میں پانچ وقت اللہ اکبر کی صدائیں لگایا کرتا تھا، کائنات کی مخلوقات حشر کی عدالت میں اس کے حق میں شاہد اور گواہ بن کر آئیں گی۔ کتنا خوش نصیب ہے یہ مؤذن۔ اسی لیے پیارے نبی نے فرمایا، اللہ رب العزت بھی چونکہ وہ دنیا میں اللہ کی توحید کے نعروں کو بلند کرتا تھا، حشر کی عدالت میں اللہ اس کو اتنا سر بلند کرے گا کہ آپ نے فرمایا المؤذنون اطول الناس اناقا یوم القیامہ، حشر کی عدالت میں سب سے اونچی گردن مؤذن کی ہوگی، سر بڑا سردار کا، ہم اردو میں کہتے ہیں سر بڑا سردار کا۔ اللہ مؤذنین کو یہ اعزاز حشر کی عدالت میں، تاکہ ساری مخلوق دیکھے اور اس کے اجر و ثواب پر اش اش کرے۔ کتنا خوش نصیب انسان ہے، سب سے اونچی گردن، لمبی گردن اس کی ہوگی۔ اور جنت الفردوس کی بشارتیں، ایک مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے آواز سنی، ایک مؤذن اذان دے رہا تھا، اللہ اکبر اللہ اکبر کی آواز سنی، آپ نے کہا علی الفطرہ علی الفطرہ، اے اللہ اکبر کی صدا لگانے والے تو فطرت توحید پر ہے، تو فطرت اسلام پر ہے۔ پھر دوسری آواز آئی اشہد ان لا الہ الا اللہ،
تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا خرجت من النار، خرجت من النار، تم نے اشہد ان لا الہ الا اللہ کہہ کر توحید کی وہ گواہی دے دی ہے کہ جس گواہی کے سبب تم نارے جہنم سے آزاد ہو چکے ہو. صحابہ کہتے ہیں ہم نے ڈھونڈا کہ یہ کس کی آواز ہے، تو دیکھا ایک چرواہا تھا، ایک چرواہا تھا بکری چراتے ہوئے، نماز کا وقت آ گیا تھا تو اذان دے رہا تھا نماز پڑھنے کے لیے، اور پیارے نبی نے اس کے حق میں بشارت سنائی خرجت من النار. حضرات اذان جب ہوتی ہے ہماری بھی ذمہ داریاں بنتی ہیں. کیا ہے ذمہ داری؟ سب سے پہلی چیز اذان شعائر اللہ میں سے ہے، یہ اللہ کے شعائر میں سے ہے، اس لیے جب بھی اذان ہوتی ہے توجہ سے سننا چاہیے، اہمیت دینا چاہیے اذان کو. ایسا نہیں اذان ہو رہی ہے ہم اپنی گپ شپ میں مشغول ہیں، اذان ہو رہی ہے موسیقی چل رہی ہے، اذان ہو رہی ہے فلم بینی جا رہی ہے، اذان ہو رہی ہے غلط کاموں میں مصروف ہے. نہیں، اذان شعائر اللہ میں سے ہے، اور شعائر اللہ کی تعظیم کا تقاضا ہے کہ جب بھی اذان سنو سنجیدہ ہو جاؤ اور پوری طرح مؤذن کی جانب متوجہ ہو جاؤ. وَمَن يُعَظِّمْ شَعَائِرَ اللَّهِ فَإِنَّهَا مِن تَقْوَى الْقُلُوبِ، جو شعائر اللہ کی تعظیم کرے تو یہ دلوں کے تقوی کی بات ہوا کرتی ہے. توجہ سے سننا پہلی ذمہ داری ہماری. دوسرے جواب دینا، مؤذن کی اذان کا جواب دینا. اگر آج آپ مؤذن کی اذان کو حقیر سمجھتے ہو، مؤذن کے اشہد اللہ الہ الا اللہ پہ تم جواب میں اشہد اللہ الہ الا اللہ نہیں کہتے ہو، ڈرو کہ کہیں موت کے وقت یہ اشہد اللہ الہ الا اللہ تم سے چھن نہ جائے. اگر تم نے دن میں پانچ وقت جو اذان ہوتی ہے توجہ نہ دی، جواب نہ دیا، تو ڈرو کہ کہیں موت کے وقت اس شہادت سے اور اس گواہی سے کہیں محروم نہ کر دیے جاؤ. صحابی نے کہا یا رسول اللہ ان المؤذنین یفضلوننا بأذانهم. صحابی نے کہا کہ اللہ کے نبی مؤذن اذان دیتے ہیں اور اذان کی وجہ سے انہیں بڑے مقامات ملتے ہیں، بڑی فضیلت ملتی ہے، ہم کیا کریں؟ آپ نے کہا اس فضیلت کو تم بھی حاصل کرتے ہو، کر سکتے ہو. کیسے؟ کہا قل کما یقولون، مؤذن جیسے کہتا ہے ویسے اس کی اذان کا جواب دو. ہاں حی علی الصلاۃ حی علی الفلاح میں لا حول ولا قوۃ الا باللہ، اور باقی ساری اذان جیسی کہ ویسی جواب دو. فَإِذَا انْتَهَيْتَ فَسَلْتُعْطَى، اور جب اذان کا جواب دے چکو تو اس کے بعد مانگو جو مانگنا ہے اللہ دیے دے گا، تمہیں دیے جاؤ گے. مطلب یہ ہے کہ اذان کا جواب دے کر اذان کے بعد آپ دعا کرتے ہیں تو آپ کی دعا شرف قبولیت سے نوازی جاتی. پہلے توجہ سے سننا ہے، پھر جواب دینا ہے، پھر تیسرا کام درود پڑھنا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہ درود و سلام بھیجنا ہے، اور پھر چوتھا کام آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اللہ سے وسیلہ مانگنا ہے، یعنی دعا پڑھنا ہے. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آتي محمدا الوسيلة والفضيلة وبعثه مقاما محمودا الذي وعدته. پیارے نبی فرماتے ہیں جو اذان کا جواب دینے کے بعد درود پڑھے اور یہ دعا پڑھ لے حلت له شفاعتي يوم القيامة، اس کے حق میں میری شفاعت، میری سفارش اس کے حق میں واجب ہو گئی. یعنی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس بندے کے حق میں روز قیامت سفارش کریں گے. گویا ہر دن پانچ مرتبے ہمیں یہ سعادت حاصل ہو سکتی ہے، ہر دن ہم پانچ وقت اپنے آپ کو روز قیامت پیارے نبی کی شفاعت کا حقدار بنا سکتے ہیں، لیکن یہ ان کے لیے جو شعائر اللہ کی تعظیم کرتے ہوئے اذان کو اہمیت دیتے ہوں، جواب دیتے ہوں، درود پڑھتے ہوں اور دعا پڑھتے ہوں. حضرات اذان سے متعلق کچھ مسائل ہیں جنہیں بتا کر میں اپنی گفتگو ختم کرتا ہوں. کہ آپ کیا تنہا آدمی بھی اذان دے گا کیا؟ آپ فرض کیجئے کہ آپ کسی محلے میں جہاں اذان ہو چکی ہے اور آپ کسی وجہ سے جماعت میں شریک نہیں ہو سکے تھے، تو آپ بس اقامت کہیں گے نماز پڑھ لیں گے. یاد رکھو آدمی اکیلا پڑھے اقامت ضروری ہے. ہاں اگر آپ ایسی جگہ ہیں جس جگہ اذان ہی نہیں ہوئی ہے، جس جگہ اذان ہی نہیں، آپ سفر میں ہیں کہیں اور کسی میدان سے گزر رہے ہیں، نماز پڑھنا ہے آپ کو، اہل علم کہتے ہیں افضل ہے کہ آپ تنہا ہی صحیح، اکیلے ہی صحیح، پہلے اذان دیں آپ، آہستہ ہی صحیح، زیادہ بلند آواز سے نہ صحیح اگر فتنے کا اندیشہ ہے. تو اگر ایسی جگہ آپ ہیں جہاں کہ اذان نہیں ہوئی ہے، اس ایریے میں، اس محلے میں، اس گاؤں میں، اس بستی میں اذان دیں گے آپ بھلے سے اکیلے کیوں نہ ہو، پھر اقامت کہیں گے، پھر آپ اکیلے نماز پڑھیں گے. حدیث ہے پیارے نبی فرماتے ہیں کہ اس چرواہے کی ادا رب کو بہت پسند آتی ہے،
उस चरवाहे की अदा रब को बहुत पसंद आती है जो पहाड़ की किसी चोटी पे बुलंदी पे बकरियां चरा रहा होता है और अजान नमाज का वक्त जब आता है अकेला अजान देता है, अकेला इकामत कहता है, अकेला नमाज कायम करता है। अल्लाह कहता है फरिश्तों से, देखो इस मेरे बंदे को, तन्हा है, मुझसे डर रहा है, मेरे लिए नमाज पढ़ रहा है, मैंने अपने इस बंदे के हक में बख्शिश लिख दी है। तो इस तरह जहां अगर आप नमाज पढ़ रहे वहां अजान नहीं हुई है, अजान दे लेना मुस्तहब है। इसी तरह से हजरात अजान की जब बात चल रही है तो पैदा शुदा बच्चा, नौमौलूद बच्चा, उसके कान में अजान देने का मसला, बच्चा जब पैदा होता है तो उसके कान में जो अजान देने की जो बात है, देखिए इस सिलसिले में आई हुई हदीसें सनद के एतबार से वो ज़ईफ़ हैं, सनद के एतबार से ज़ईफ़ हैं, लेकिन एक चीज़ है, ये ऐसा मसला है हदीस के ज़ईफ़ होने के बावजूद हमेशा से उम्मत का इसमें अमल रहा है, सभी अहले इल्म उम्मत का इस पे हमेशा से अमल रहा है। इसलिए अहले इल्म कहते हैं कि अजान बच्चे के कान में अजान देने को जरूरी ना समझा जाए, अजान ना दी जाए तो भी कोई हर्ज की बात नहीं, लेकिन अगर अजान दे दी जाए तो उसकी गुंजाइश भी मौजूद है, उसको जरूरी समझना गलत और उसको नाजायज समझना भी गलत। हदीस आई हुई इस सिलसिले में वो ज़ौफ से खाली नहीं है, जिसकी वजह से अहले इल्म उसे ज़रूरी नहीं समझते हैं, लेकिन अगर अजान कोई दे देता है अहले इल्म कहते हैं कि अच्छी बात है, उम्मत का हमेशा से इस पर अमल रहा है। एक मसला ये भी है, कहते हैं कि जब आप मस्जिद में हो, अजान हो जाए, अजान के बाद मस्जिद से बाहर निकलना मना है। अजान की बात किसी भी शख्स को मस्जिद से बाहर निकलना नहीं चाहिए। क्यों नहीं निकलना चाहिए? अजान सुनकर मस्जिद से जो निकलता है वो शैतान है, शैतान निकलता है। तो अजान के बाद जो शख्स मस्जिद से भागता है वो शैतान से मुशाबहत इख्तियार करता है। अगर आपको किसी वजह से निकलना ही है, कहीं जाना ही है, कोशिश करो कि अजान से पहले मस्जिद से निकल जाओ। अजान हो गई आपके मस्जिद में रहते हुए तो फिर निकलना नहीं। हाँ, जो इस्तिरारी हालात होते हैं मजबूरियां होती हैं वो अलग चीज है, मजबूरी की खातिर आप निकल सकते हैं, ये इख्तियारी सूरत हाल में। इसी तरह से हजरात अजान से मुताल्लिक कुछ बिदात भी हैं। मसलन बास जगह देखा जाता है, बास बस्तियों में अजान हो जाती है माइक में, अजान के बाद इकामत से 5 मिनट पहले फिर मुअज्जिन माइक ऑन करता और कहता अस्सलाह अस्सलाह, ये बिदात है, ये बिदात है। इस तरह करने से अजान की अहमियत खत्म हो जाती है। अजान है इसीलिए कि लोग अजान सुन के मस्जिद आए, अगर आप अजान के बाद फिर एक और ऐलान करेंगे तो फिर अजान की अहमियत बाकी नहीं रहेगी, लोग उस ऐलान का इंतजार करेंगे अस्सला अस्सला। इब्ने उमर रजी अल्लाह एक मस्जिद में थे, वहां मुअज्जिन ने अजान के बाद जमात से पहले फिर से ऐलान किया तो इब्ने उमर रजी अल्लाह उस वक्त बिना ही चली गई थी, अपने रहनुमा और रहबर से कहा मुझे लेके निकलो यहां से, मुझे रहना नहीं है यहां से। तो लिहाजा जो बाज मस्जिदों में अजान के बाद माइक में ऐलान होता है, यह गलत रिवायत है, यह नहीं होना चाहिए। इन्हीं बिदात और खुराफात में से मोहतरम भाइयों, अजान के बाद दरूद पढ़ने का हुक्म है और हमारे यहां जो बहुत सारी मसाजिद में दरूद पहले पढ़ के माइक में फिर अजान जो शुरू की जाती है, यह भी बिदात है। दरूद पढ़ना मसनून है लेकिन अजान के बाद और उसको बाकायदा माइक में पढ़ना यह बिदात है, इससे इज्तिनाब करना चाहिए। अलगर्ज ये कुछ अहकाम है, मसाइल हैं, तालीमात हैं, फजाइल हैं जो अजान से मुताल्लिक थे, इन सब का लिहाज हम सबको रखना चाहिए और इन तालीमात की पाबंदी हम सबको करनी चाहिए। दुआ है रब्बुल इज्जत से अल्लाह तबारक व तआला मुझ कहने वाले को, आप सभी सुनने वालों को अजान के शईरे इस्लाम की ताजीम करने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाहुम्मा आमीन। ऐलान पर मैं अपनी गुफ्तगु खत्म करता हूँ कि अल्हम्दुलिल्लाह हर माह एक जुमा आप लोग डायलिसिस के मरीजों को ताउन देते हैं। अब तक 200 मरीज आपसे इस्तिफादा कर रहे थे, अब उन मरीजों की तादाद 262 हो गई है, 260 पर दो मरीज जिसमें मुस्लिम भी हैं, हिंदू भी हैं, तमाम मजाहिब के लोग हैं, वो आपके ताउन से फायदा उठा रहे हैं। आज का चंदा डायलिसिस के मरीजों के लिए खास किया गया। हम दरख्वास्त करते हैं कि दिल खोल कर अपने इन मरीज भाइयों का ताउन करते हुए जाएं। अल्लाह ताला आप सब के सदकात व खैरात को कबूल फरमाए। अल्लाहुम्मा आमीन। बारक अल्लाह लना व लकुम फिल कुरान अल अज़ीम व नफ़अना व इय्याकुम बिमा फीही मिन अल आयात व ज़िक्र अल हकीम इन्नहु तआला जवादुन करीम मलिकुम बर्रुर रऊफुर रहीम व रब्बुन हलीम।
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وصلي على جميع الأنبياء والمرسلين والملائكة المقربين والخلفاء الراشدين. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم آمين، واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم آمين. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم، ادعوه يستجب لكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.